बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने कहा है कि मेरी जनरल बाजवा से बात हो रही थी, उन्होंने मुझे कहा कि फजल रहमान को डीजल ना कहा करें और मुझे यह भी कहा गया कि नवाज शरीफ को भगोड़ा ना कहा करें। इमरान खान ने यह बात आज लोअर दीर में एक बड़े अवामी जलसे से खिताब करते हुए की। ये इंकशाफ उन्होंने किया, इसका बैकग्राउंड क्या है, क्योंकि आज जो है वो इमरान खान ने एक अहम तरीन इवेंट के अंदर शिरकत की जहां पर आर्मी चीफ भी थे, जहां पर एयर चीफ भी थे और फिर एक तस्वीर सामने आई जिसमें खुशगवार मूड में इमरान खान जो है वो एक आर्मी के जो है वो जहाज में, हेलीकॉप्टर में बैठे हुए हैं और जनाब बाजवा और एयर चीफ जो है वो उनके साथ खड़े हैं और वो गपशप कर रहे हैं। सोशल मीडिया के ऊपर यह तस्वीर ट्रेंड कर रही थी और इसी दौरान इमरान खान जब लोअर दीर में पहुंचे और इस वक्त भी वो बड़े अवामी जलसे से वहां पर खिताब कर रहे हैं, तो वहां पर उन्होंने ये बात अवाम के साथ शेयर की। कल मौलाना फजल रहमान साहब एक गुफ्तगू करते हुए, कल मौलवी फजल रहमान की एक वीडियो जो है वो वायरल हुई जिसमें वो ये कह रहे थे कि जनाब हम तो जो है वो अमन व अमान के साथ चलने के लिए तैयार हैं, लेकिन हमारे लोगों को पकड़ लिया गया है। उसके ऊपर भी लोगों ने सवाल किया कि ये बात वो किससे कर रहे थे और कल ही DGISPR की जानिब से एक अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जब उनसे सवाल हुआ तो उन्होंने वाजे किया कि फौज का सियासत से कोई लेना देना नहीं है और इस हवाले से कोई सवाल ना किए जाए। माजी में हम अपना मौकफ दे चुके हैं, हमारी सियासत में मुदाखलत के हवाले से किसी के पास अगर कोई सबूत है तो पेश करें, इस तरह की बातें मत करें। पहले भी बातें की गई लेकिन कोई सबूत पेश ना किए गए। आज इमरान खान ने जब ये अपनी गुफ्तगू शेयर की तो यकीनन ये बात एक लाइटर मूड में हुई होगी, क्योंकि इमरान खान ने जब आज अपने खिताब का आगाज किया तो उसके बाद उन्होंने ये कहा आवाम से बातचीत करते हुए कि मेरी जनरल बाजवा से बात हो रही थी तो उन्होंने मुझे ये कहा, गोया वो ये बताना चाह रहे थे कि उन्होंने जनरल बाजवा ने उन्हें लाइटर मूड में एक मशवरा दिया और उन्होंने कहा कि देखिए वज़ीर-ए-आज़म साहब, इमरान खान साहब, फजल रहमान को आप डीजल ना कहा करें। और जिस पर इमरान खान ने उन्हें कहा कि बाजवा साहब, उनको अवाम जो है वो पाकिस्तान की अवाम डीजल कहती है जब भी मैं जलसे में जाता हूं। और आज भी ऐसे हुआ कि जो ही इमरान खान ने नाम लिया मौलवी फजल रहमान का तो जलसे से लोगों ने डीजल डीजल जो है वो कहना शुरू कर दिया। और एक अहम तरीन बात यह है कि इस मशवरे के बाद अब इसके ऊपर भी सियासी तज्जियाकार बात कर रहे हैं। मैंने कहा आपसे शेयर करूं कि इस मशवरे के बाद इस जलसे के अंदर अभी तक ये जलसा जारी है और इमरान खान जो है वो कोई 5-6 मरतबा फजल रहमान को डीजल कह चुके हैं। गोया कि जो जनरल बाजवा ने उन्हें लाइटर मूड में एक मशवरा दिया था, उस मशवरे को जो है वो शायद इमरान खान ने कबूल नहीं किया, बल्कि उन्होंने ये भी कहा कि मुझे ये भी कहा जाता है, अभी उन्होंने इस बात का इशारा जनरल बाजवा की जानिब नहीं किया, उन्होंने बल्कि कहा कि मुझे ये भी कहा जाता है कि नवाज शरीफ को भगोड़ा ना कहें, शहबाज शरीफ को भगोड़ा ना कहें, लेकिन मैं उन्हें क्यों ना भगोड़ा कहूं क्योंकि ये हैं ही भगोड़े। और फिर उन्होंने थ्री स्टूजेस का खिताब दिया, फजल रहमान को, जरदारी को, नवाज शरीफ को, और बारी बारी उन्होंने जिक्र किया। उन्होंने ये कहा कि आर्मी चीफ ने मुझे ये कहा कि डीजल ना कहा करें, तो मैंने उन्हें कहा जी उनको अवाम जो है वो अवाम ने मौलवी फजल रहमान का नाम डीजल रख दिया है। और फिर उन्होंने जो है वो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की मिसाल दी। उन्होंने कहा जनाब कि नवाज शरीफ वो साहब हैं जो कि झूठ बोलकर पाकिस्तान से गए, यहां वो ये कह रहे थे कि उनके प्लेट टेस्ट रोजाना की बुनियाद पर जो है वो गिर रहे हैं और ऐसा जाहिर किया जा रहा था कि शायद जो है उनकी जिंदगी को खतरात हैं, लेकिन वहां पर देखिए कि किस तरह से जाते साथ वो इस वक्त मुकम्मल तौर पर सेहतमंद हो गए और पाकिस्तानी इदारों के खिलाफ उन्होंने एक घटिया और गलीज तनकीद भी शुरू कर दी। फिर उन्होंने यह भी कहा कि यह डाकुओं का गुलदस्ता है। मौलाना फजल रहमान, मौलवी फजल रहमान की तरफ उन्होंने इशारा किया कि चंद दिन पहले फजल रहमान ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक सवाल के जवाब में कहा कि वो इक़्तिदार में आकर इदारों को ठीक करेंगे, यानी उनका मतलब है फौज को ठीक करेंगे। तो मैं ये सवाल करता हूं कि ये वो लोग हैं जो फौज को ठीक करेंगे? ये तो वो लोग हैं। उन्होंने वाज़े तौर पर इशारा किया और तारीखी तौर पर इन सबूतों का जिक्र है, दस्तावेजात मौजूद हैं, हमारे पास भी किताबें मौजूद हैं। हम आपको बता चुके कि कैसे नवाज शरीफ ने और शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के साबिक आर्मी चीफ जनरल आसिफ नवाज जंजुआ और दीगर जर्नैलों को जो है वो BMW की पेशकश की थी। उनके भाई ने यह किताब लिख रखी है, आर्मी चीफ के भाई ने,
اور انہوں نے اس میں بتایا ہے کہ کیسے آصف نواز نے اس بات کا جناب آصف نواز نے اس بات کا برا بنایا تھا اور انکار کیا تھا، اور جس کے بعد یہ اپنا سموں لے کر رہ گئے تھے۔ گویا وہ یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ یہ تو پاکستان کے اندر جرنیلوں کو، ججز کو رشوت دینے کی کوشش کرتے رہے، تو کیا یہ فوج کو ٹھیک کریں گے؟ پھر انہوں نے نواز شریف کی مثال دی کہ نواز شریف وہ شخص ہے کہ جو کہ پاکستان آرمی کے خلاف باتیں کرتا ہے، چاہے وہ جو ہے وہ اپنے یار مودی سے باتیں کرتا ہو یا کسی عالمی فورم پر بات کرتا ہو، ہمیشہ جو ہے وہ ملک کے اداروں کے وہ خلاف بات کرتا ہے، کیا یہ شخص فوج کو ٹھیک کرے گا؟ پھر انہوں نے فضل الرحمان کی جانب اشارہ کیا کہ فضل الرحمان وہ شخص ہے کہ جو کہ ہمیشہ گھٹیا اور غلیظ ترین گفتگو پاکستانی اداروں کے متعلق کرتا ہے، گزشتہ اتنے عرصے سے کر رہا ہے، تو کیا وہ فوج کو ٹھیک کرے گا؟ اور پھر انہوں نے آصف زرداری کی جانب اشارہ کیا کہ آصف زرداری وہ شخص ہے کہ جس نے اپنے اقتدار کے دوران امریکیوں کو خط لکھا کہ مجھے جو ہے وہ میری فوج سے بچاؤ، تو کیا یہ شخص جو ہے وہ پاک فوج کو ٹھیک کرے گا؟ انہوں نے بڑے ہی واضح انداز میں کہا کہ میری جنرل باجوہ سے بات ہو رہی تھی، اور یقیناً جب یہ لائٹر موڈ میں ہوئی بات، اس میں دیگر بھی کچھ گفتگو ہوئی ہوگی، جو تفصیلات اگر ہمارے سامنے آتی ہیں یا اس سپیچ میں وہ مزید کو بات کرتے ہیں، اگلی ویڈیو بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تاہم یہ بات انہوں نے عوام کے ساتھ شیئر کی، اور انہوں نے کہا کہ ملک کی سالمیت کے لیے جو مضبوط فوج ہے وہ انتہائی ضروری ہے، اور انہوں نے یہ بات بھی ایک مرتبہ پھر واضح کی کہ پاکستان کے اندر اس وقت جو پاکستان کے کچھ جو اندرونی عناصر ہیں وہ ملک کے حالات جو ہیں وہ خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ وہ اس بات کے انتظار میں تھے کہ چاہے ڈیزل ہو، چاہے بھگوڑا ہو یا چاہے ڈاکو ہو، انہوں نے ان تینوں کو کہا، زرداری، شہباز اور مولانا کی طرف جو ہے انہوں نے اشارہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ جناب وہ تو اس انتظار میں تھے کہ یہ میرے خلاف جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد لے کر آئیں، اور پھر میں ایک بال پر جو ہے وہ 3 وکٹیں گرا دوں، یہ انہوں نے اعلان کیا۔ اس وقت بھی وہ گفتگو کر رہے ہیں وہاں پر عوام سے، عوام کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ لوڈ دیر کے اندر اس جلسے میں شرکت کر رہی ہے، اور سیاسی تجزیہ کار بھی حیران ہیں۔ ہمارے ذرائع کے مطابق اب سے تھوڑی دیر پہلے ایک واٹس ایپ گروپ میں ایک میسج بھی لینڈ ہوا جس میں انتہائی غصے اور مایوسی کا اظہار کیا گیا ایک صاحب کی جانب سے، اور یہ کہا گیا کہ اپوزیشن کی یہ جو ہماری سیاسی جماعتیں ہیں یہ کئی دن تیاری کرتی ہیں، لوگوں کو گھروں سے نکالنے کے لیے جدوجہد کرتی ہیں، مہنگائی اور دیگر معاملات کے اوپر ماحول بناتی ہیں، لیکن اس کے باوجود بڑے شہر چاہے کراچی ہو، لاہور ہو، پشاور ہو، کوئٹہ ہو، وہاں پر بھی ہماری پکار پر جو ہے وہ عوام باہر نہیں نکلتے، اور یہاں پر ایک دوسری جانب عمران خان ہے کہ لاہور، کراچی، پشاور، کوئٹہ کے مقابلے میں، ملتان کے مقابلے میں، فیصل آباد، گجرانوالہ کے مقابلے میں چھوٹے شہروں میں جلسے کرتا ہے، چاہے وہ حافظ آباد ہو، منڈی بہاؤالدین ہو، کوئی اور ایریا ہو، جو ہے وہ میلسی ہو یا پھر لوڈ دیر ہو، وہاں پر وہ چھوٹے اضلاع میں، چھوٹے شہروں میں جلسے کرتے ہیں، اور بڑی تعداد میں اتنے کم نوٹس پر لوگ جو ہے وہ انہیں سننے کے لیے پہنچ جاتے ہیں۔ گویا یہ ایک مایوسی کا اظہار بھی ہے اپوزیشن کے اس واٹس ایپ گروپ کے اندر، اور دوسری جانب سے ایک قسم کا جو ہے وہ اس بات کو تسلیم بھی کیا جانا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ پاکستانی سیاست کے وہ جو ہے وہ پاپولر لیڈر ہیں جو کہ اس وقت بھی پاکستان کے اندر مقبولیت کے عروج پر ہیں، جب ایک پورا ماحول ان کے خلاف جو ہے وہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے۔ اس میں انہیں مخصوص ملازم میڈیا گروپ کے صحافیوں کی حمایت بھی حاصل ہے، وہ اس تاثر کو بڑھاوا دینے کی کوشش کر رہے تھے، وہ یہ بات کر رہے تھے گزشتہ کافی دنوں سے، خاص طور پہ کاف لیگ کی ملاقاتوں کے بعد، ایم کے ایم کی ملاقاتوں کے بعد ایک مخصوص تناظر یہ جو ہے وہ بنایا جا رہا تھا کہ اس وقت اسلام آباد اور راولپنڈی جو ہیں وہ ایک پیج کے اوپر نہیں ہے۔ اسی دوران یہ اہم ترین وزٹ ہوا جس میں آرمی چیف کی، عمران خان کی اور ایئر چیف کی ایک تصویر جو ہے وہ سامنے آتی ہے، اور وہ تصویر سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہوتی ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ ایئر فورس کے ایک جہاز، ایک ہیلی کاپٹر میں بیٹھے ہوئے ہیں، جنرل باجوہ اور ایئر چیف ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور وہ بڑے مسکراتے ہوئے بڑے انداز میں گپ شپ کر رہے ہیں۔ اس موقع کے اوپر جو ہے وہ خوشی کی کیفیت کے جو جذبات ہیں وہ جنرل باجوہ کے ساتھ ساتھ، عمران خان کے ساتھ ساتھ ایئر چیف کے چہرے پر بھی دیکھے جا سکتے ہیں، کہ جس سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ کوئی ایک چٹ چیٹ یا گپ شپ ہو رہی ہے اس بڑے ایونٹ کے بعد، اور یقیناً اسی موقع کے اوپر یہ گفتگو ہوئی ہوگی جس کی طرف عمران خان نے اشارہ کیا کہ جنرل باجوہ نے گویا انہیں مشورہ دیا کہ دیکھیں فضل الرحمان کو ڈیزل نہ کہا کریں، لیکن عمران خان نے انہیں کہا کہ انہیں تو عوام ڈیزل کہتی ہے، اور جب بھی میں جاتا ہوں عوام کے سامنے ڈیزل ڈیزل کے نعرے لگتے ہیں، اور بالکل آج کے جلسے میں بھی یہی ہوا۔ عمران خان نے واضح کیا کہ 35 سال سے جو لوگ اس ملک کے اوپر جنہوں نے بار بار حکومت کی اور اس ملک کو
انہوں نے لوٹ کر کھایا، ان کی زندگی جب تک ہے، ان کے جسم میں جب تک خون کا آخری قطرہ ہے، وہ نہ تو انہیں این آر او دیں گے بلکہ آخری بال تک مقابلہ کریں گے، اور ان کے خلاف جو اپنی جد و جہد ہے وہ خون کے آخری قطرے تک جاری رکھیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک مرتبہ پھر انہوں نے اس بات کا اعلان کیا کہ تحریک عدم اعتماد جو ان کے خلاف آ رہی ہے اس میں انشاءاللہ تعالیٰ وہ کامیابی حاصل کریں گے، اور اپوزیشن کو اس میں مکمل طور پر ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔